हूँ। الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا मोहतरम उलमाए किराम शाहीन इजाम अल्लाह ताला का बेइंतहा करम है, अल्लाह ताला का एहसान है। अल्लाह तबारक ताला ने अपने पाकीज़ा घर में दीन की निस्बत से हमें जमा फरमाया। अल्लाह ताला हमारे जमा होने को, कहने को और सुनने को कबूल फरमाए, दुनिया में और आखिरत में कामयाबी का जरिया और सबब बनाए। हजरात, आप जानते हैं कि इस वक्त दुनिया तरक्की के बहुत ही आला रास्ते पर गामजन है, रास्ते पर चल रही है। जमीन की खुदाई और पैमाइश कर कायनात की तख्लीक के बारे में, दुनिया की खिलकत के बारे में भी तहकीक की जा रही है। कई हकायक, कई वो सच्चाइयां जिन पर पर्दा पड़ा हुआ था, उन पर से उस पर्दे को हटा दिया गया है और अल्लाह ताला की इस अजीम शान साइंस और टेक्नोलॉजी की नेमत में, खुदा की कुदरत के हजारों लाखों करिश्मे बंदों के सामने आ चुके हैं। बड़ी हैरत अंगेज बात है, एक तरफ दुनिया अपनी तरक्की का ढंडोरा पीट रही है और दूसरी तरफ पूरे आलम में और पूरी दुनिया में इस वक्त जो बेइत्मीनानी है, बेसुकूनी है, इतनी बड़ी बेइत्मीनानी कभी नहीं थी और इतनी मुसीबत में कभी इंसान नहीं था। दवा करने के नतीजे में बीमारी को कम होना चाहिए था, कपड़ा पहनने के नतीजे में जिस्म को ढकना चाहिए था, पानी पीने के नतीजे में प्यास खत्म होना चाहिए था, लेकिन हर आए दिन, हर आए लम्हे के अंदर ये मुसीबत बढ़ती जा रही है। जवा दवा जू जू की मर्ज बढ़ता गया, यूनिवर्सिटियां बनी, कॉलेज बने, तालीम गाहें बनी, शिफाखाने बने, साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की हुई, ऐसे ऐसी बीमारियां डॉक्टर कहते हैं कि हमने अपने कोर्स में इनका नामो निशान भी नहीं सुना था। हर आने वाली बीमारी पिछली बीमारियों को फेल कर देती है, डॉक्टरों की समझ से बाहर है। आप जानते होंगे या नहीं जानते हो तो बड़ों से पूछिए कि पहले मलेरिया और टाइफाइड बुखार आ जाए, ये सबसे आखिरी बीमारी थी। कैंसर आया, लोग
جہنم کی طرف پناہ مانگتے تھے. کسی کو بدعا دینا ہوتا تو کہتے تھے کہ فلاں کو کینسر آ جائے. ایڈ جایا اور خنزیر کی بیماری آئی. ایک جنریشن میں دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں لاکھوں کروڑوں گنا مصیبتوں کے اندر الجھنوں کے اندر اضافہ ہوتا رہا. انسان ایک دھوکے کی زندگی گزار رہا ہے. پریشان سب ہے, سب پریشان ہیں. امیر بھی پریشان, غریب بھی پریشان. غریب سوچتا ہے امیر کے کارخانے کو دیکھ کر دل میں اطمینان لاتا ہے, یار دیکھو کتنے مزے کی زندگی گزار رہا ہے. کار میں آتا ہے, کار میں جاتا ہے, ڈرائیور کار چلاتا ہے, بیوی حسین ہے, اولاد پر بردار ہے. ایک تالی کے اشارے پر بیس یا نوکر حاضر ہو جاتے ہیں اور بڑے افسروں تک اس کی رسائی ہے. امیر غریب کو دیکھ کر کہتا ہے دو وقت کی روٹی وہ بھی کھا رہا ہے, دو وقت کی روٹی میں بھی کھا رہا ہوں. جتنے بسترے پر وہ سوتا ہے اتنے بسترے پر میں بھی سوتا ہوں. جس سورج کی کرنیں وہ لیتا ہے اس سورج کی کرنیں میں بھی لیتا ہوں. جس زمین پر وہ چلتا ہے اس زمین پر میں بھی چلتا ہوں. جو غلہ اور اناج وہ کھاتا ہے وہی میں بھی کھاتا ہوں. یار دیکھو کتنی آرام کی زندگی. چلتی ٹرک میں 47 ڈگری گرمی ہو, اس میں ریت رکھا گیا ہو, پتھر کے ٹکڑے رکھے گئے ہوں, یار یہ آرام سے سوتا ہے اور ہم بغیر انجیکشن لیے دوائی کھائے بغیر نیند نہیں آتی. دیکھا آپ نے؟ یہ اس کو دیکھ کر حسرت کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے, یہ اسے حسرت کی نگاہ سے. میں بنگلور سے کشمیر آیا, مجھے لگ رہا تھا کہ جنت کی وادی ہے اور یقیناً شاعروں نے کہا. یہاں کے لوگوں سے یہاں کی پریشانی پوچھئے. اللہ کا ایک دستور ہے, ایک قانون ہے, چیز کتنی قیمتی کیوں نہ ہو. میرے پاس لیٹسٹ ماڈل کا, آج کا, اب کا, 10:45 کا اگر موبائل آئے اس لمحے کے لیے خوشی ہے. وہ بنانے والے نے کہا فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. اس دنیا کو ہم نے دھوکے کا گھر بنایا. 10:45 سے 10:15 نہیں ہوئے, ہم نے انٹرنیٹ کے اندر کھنگالا, کہا کہ جی کے اور ماڈل اب مارکیٹ میں آ چکے ہیں. 10 منٹ میں میرا پیسہ کافر ہو گیا, میری حسرت کا جنازہ نکل گیا. یہ ملک والا کہتا ہے 40 میں سکون ملے گا, 40 والا آ کر یہاں چکر مارتا ہے, یہاں سے امریکہ جاتا ہے, امریکہ کے لوگ یہاں آتے ہیں. پوری دنیا گھوم لو, امن نہیں ملے گا, چین نہیں ملے گا, سکون نہیں ملے گا. وقت کا فرعون, دجال, شداد, نمرود, حامان, امریکہ ہے. اس کا دعویٰ ہے کہ میرے پاس سائنس ہے, ٹیکنالوجی ہے, ہتھیار ہے, میں جس ملک کو چاہے فنا کر سکتا ہوں اور جس ملک کو چاہے میں آزاد کر سکتا ہوں. حالت یہ ہے ہر 30 منٹ کے اندر ایک انسان کا قتل ہوتا ہے, ہر 30 منٹ کے اندر ایک عورت کی آبرو کو لوٹا جاتا ہے, ہر 30 گھنٹے کے اندر ایک ناجائز حمل کو گرایا جاتا ہے. کل آ چکی ہیں عورتیں زندگی سے, خودکشی کرنے کے کارخانے ہیں, سالوں تک ان کارخانوں کے اندر ورکنگ لسٹ چلتی ہے. وہاں عام کوئی پل سے گر کر خودکشی کر لی اور ٹرین کے اندر زد میں آ گیا, نبی میں چھلانگ, وہ نہیں کرتا وہاں. وہ مہذب ملک کہلاتا ہے, زنا کرے گا تو بھی تہذیب کے دائرے میں, بدکاری کرے گا, ڈاکہ ڈالے گا, مہذب انداز میں ڈالے گا, وہ امن پسند ہے. وہ زنا کی عام اجازت ہے. فرانس میں, بلجیم میں, امریکہ میں کچھ ایسے پارک ہیں کہ اگر ان پارکوں میں کوئی انسان کپڑا پہن کر جاتا ہے تو جرمانہ لگایا جاتا ہے. لیکن زنا بھی جبر ہوتا ہے. جب زنا عام ہے اور زنا پر کوئی پکڑ دھکڑ نہیں, ایک کتا جا رہا ہے, ایک کتیا جا رہی ہے, سلام علیکم السلام, گڈ مارننگ, گڈ ایوننگ, رضامندی ہو گئی, کسی درخت کے نیچے چلے گئے, کسی سائے میں چلے گئے, جب تیری حسرت ہو رہی ہے, زنا پورا ہو رہا ہے,
خواہش مٹ رہی ہے تو زنا بن جبر کے کیا مانے؟ زنا بن جبر اسلامی کنٹری کو کہ زنا کرنا حرام ہے، دوسری عورت کو دیکھنا حرام ہے، جب زنا کے عیاشی کے اڈے کھلے ہوئے ہیں، سن ڈالر کے اندر تیری خواہش کی تکمیل ہوتی ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا والے خواہشات کو جتنا بڑھاوا کیوں نہ دے لیں، لیکن کسی کی خواہش مکمل نہیں ہو سکتی، یہ دھوکا ہے۔ یہاں بیٹھ کر آپ کہیں گے تو آپ بنگلور کا موسم اچھا ہے، بنگلور میں بیٹھ کر میں کہوں گا کہ کشمیر جنت کی وادی ہے، کشمیر والوں سے پوچھو کہ جہنم کے انگاروں پر وہ چل رہے ہیں، فجر کے بعد ظہر کی گارنٹی نہیں، ظہر کے بعد اثر کی ضمانت نہیں، حالات کب کیا ہوں گے، کب دکان کا شٹر گرے گا، کب تالا لگے گا، یہاں سے وہاں تک دھوکا ہے۔ اور بدقسمتی کی بات یہ ہے مومن کے بارے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک سوراخ سے مومن دو مرتبہ نہیں ڈسا جاتا۔ یہ کیسا کمینہ ذلیل حرام خور مسلمان ہے، ایک ہی سوراخ سے ہزاروں مرتبہ ڈس رہا ہے، اور پھر ایک ہزار ایک مرتبہ کی وہ کوشش میں لگا ہوا ہے۔ یہ سب آپ تجربہ کر کے دیکھ لیا، مال کا تجربہ کر کے دیکھ لیا، بلڈنگیں بنا کر دیکھ لیا، باہات لے کر دیکھ لیا، سمجھ لیا۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ صاحب میں ہر طریقے سے پرامن ہوں، تو دنیا کا ایک نمبر کے جھوٹے کا اسے آواز دیجیے، قرآن جھوٹا ہو جائے گا، اللہ جھوٹا ہو جائے گا اگر دنیا میں امن نہیں ہے۔ یہ دنیا امن کی جگہ نہیں ہے، یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، امتحان کے اندر سکون نہیں ہے، امتحان کے اندر راحت نہیں ہے۔ اشد الانبیاء اشد البلاء الانبیاء ثم لم تل فلم تل، اس دنیا میں رگڑا گیا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو، کسی کو قتل کر دیا گیا، کسی کو آگ لگانے کی کوشش کی گئی، کسی کو زمین کے اندر ڈال کر ڈھکن ڈال دیا گیا، کون سا پیغمبر ہے جس کو ملک سے نہیں نکالا گیا؟ آقا فرماتے ہیں جتنے پیغمبروں کو تکلیف آئی اس سے زیادہ تکلیف مجھے آئی، اور مصیبت کامیابی کس طرف ہے اس طرف جانے کے لیے کوئی تیار نہیں، اسی دنیا کی طرف لگے گا، اسی مال کی طرف لگے گا، انہی سیاسی کتوں کے آگے پیچھے، زندہ باد مردہ باد۔ یہ صبح قیامت ہو جائے گی، اسرافیل علیہ السلام سور پھونک دیں گے، میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم تمہارا مسئلہ حل ہونے کا نہیں۔ مسئلہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی یاد میں قرآن میں آپ کے مسائل حل ہوں گے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں حل ہوں گے۔ اس طریقے کو چھوڑ کر جس کا چہرہ نبی کے چہرے کے خلاف ہے، وہ جو آخرت میں عذاب ہوگا، قبر میں جو جوتے پڑیں گے، وہ باپ کی بات ہے۔ ڈاکٹروں نے لکھا ہے کہ بیوی کے قابل وہ کم ہوگا، اس کی مردانیت چلی جاتی ہے۔ ایک سنت کے خلاف کرو، ایک عذاب اس دنیا کے اندر بھگتو۔ سنت میں آؤ، راحت پاؤ، کھانا سنت کے مطابق، سونا سنت کے مطابق، کاروبار سنت کے مطابق، بادشاہ بادشاہ بنو گے، کسی کے سامنے ہاتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں، نمسکار نمستے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سجدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ علیہ دلی کے اندر ایک جھوپڑے میں رہا کرتے تھے، کوئی فکر نہیں ان لوگوں کو، وقت کا بادشاہ حضرت مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ علیہ کو کہا کہ میں آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، آپ کی خانقاہ آنا چاہتا ہوں۔ حضرت نے کہا کہ اس فقیر کے دربار میں بادشاہ کا کیا کام، ہم نے امور سلطنت میں کب مداخلت کی، کیوں آنا چاہتا ہے وہ؟ منع کیا، بہت اصرار کے بعد کہا کہ ٹھیک ہے آ سکتا ہے، میرے جھوپڑے کے دو دروازے ہیں، ایک سے داخل ہو ایک سے نکل جائے۔ کہتے ہیں وقت کا بادشاہ جب آیا، مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ پیر لمبے کی ہوئے تھے، پیر کو تک سکیڑا نہیں، اور جب سواریاں چلی گئی تو پھر آپ کے مریدین نے آپ سے کہا کہ حضرت بادشاہ کی سواری آئی بھی تھی اور چلی گئی، کوئی فرق نہیں پڑا۔ وقت کے بادشاہ ان کے قدموں پر جھکا کرتے تھے، جب یہ اللہ کے ہو گئے، جب یہ آخرت کے ہو گئے۔ مسلمانوں، کشمیر کا حل ہو، یہاں کے مسائل کا حل ہو، نہ سیاسی ایوانوں میں، نہ احتجاج میں، نہ جلوس میں، نہ پتھراؤں میں، میرے سے یقین لے لو،
میرے سے ضمانت لے لو آج نہیں قیامت کے دن اس بات کو یاد کرو گے. اس کا حل اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. آ جاؤ میرے محبوب کی سنت کو اپنا لو, آ جاؤ قرآن کے راستے پر آ جاؤ. یہ تمہاری غلامی کریں گے, یہ تمہارے نوکر بنیں گے. قیصر و کسرا ایمان کی کرن کے سامنے, قرآن کی آیتوں کے سامنے ان کے محل کے تمبورے گر گئے. آپ اس کبھی کی آنکھ بج گئی, خاموش ہو گئی. میرے اللہ کا وعدہ ہے یریدون ایبیو نور اللہ بی افواہہم, یہ اپنے پھونکوں سے اسلام اور اہل اسلام کو مٹانا چاہتے ہیں, لیکن اللہ فوراً آگے کہتا ہے اللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون, کہ اللہ تعالیٰ اپنے نور کو مکمل کرے گا چاہے کافر اس کو ناپسند کرے. یہ اللہ کا وعدہ ہے. اسلامی ریاست ہوگی, اسلامی سلطنت ہوگی, آپ کا راج ہوگا, عدالت کے اندر داڑھی والا ملا بیٹھے گا, لاہور قاسمی ہوگا, ادھر لاہور نجمی ہوگا, ادھر بخاری رکھی ہوئی ہوگی, ادھر فقہ حنفی رکھی ہوئی ہوگی, ادھر چور کے ہاتھ کاٹے جا رہے ہوں گے, ادھر زانی کو سنسار کیا جا رہا ہوگا. یہ منظر میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں. انتظار ہے اس صبح کا, اس وقت کا, کہ آپ سب قرآن کے راستے پر آئیں گے, حدیث کے راستے پر آئیں گے, میرے محبوب کے طریقے پر آئیں گے. لکھ کر رکھ لو, یقین ہے یقین. دو اور دو جیسے چار ہوتے ہیں, دو اور ایک تین ہوتے ہیں. یہ یقین ہے کہ جس دن آپ توبہ کریں گے گناہوں سے, نبی کی معافیتوں سے, نافرمانیوں سے, آپ اختلاف کریں گے, قرآن حدیث کے راستے پر آئیں گے, اس کا اگلا لمحہ آپ کے لیے خط مبین کی بشارت دے گا. نصر من اللہ و فتح قریب, یہ کافروں کے لیے نہیں ہے. انا لننصر رسلنا, یہ مشرکوں کے لیے نہیں ہے. انا فتحنا لك فتحا مبینا, یہ گاؤں ماتا کا پیشاب پینے والوں کے لیے نہیں ہے, یہ ہمارے لیے ہے. قرآن ہمارا ہے, ہمارے آقا پر اترا ہے. یہ کفر کی مجال ہے, یہ شرک کی مجال ہے, یہ بت پرستی کی مجال ہے کہ مسلمانوں کے سامنے رک سکے, مسلمانوں کو مار سکے. مسلمانوں امن ہوگا, راحت ہوگی, سکون ہوگا, اطمینان ہوگا. ہر راستوں کو ہم نے آزما چکا ہے. سب دھوکا ہے, دھوکا جو نظر آ رہا ہے وہ دھوکا. پیدا کرنے والے نے کہا, آپ واشنگ مشین لیتے ہیں, ایک واشنگ مشین کی قیمت 12,000 اور ایک کی قیمت 18,000. خریدار نے پوچھا, جناب دونوں کپڑے دھلتے ہیں, دونوں کپڑے ڈرائی کرتے ہیں, یہ 12 کیوں ہے, 18 کیوں ہے؟ بنانے والا کہتا ہے کہ آپ اس کا مینیفیسٹو پڑھیے, آپ لکھی ہوئی ہدایتیں پڑھیے. تو وہ کہتا ہے اس کی موٹر مضبوط ہے, اس کی موٹر 14 سال چلے گی, اس کی موٹر. خریدار اعتماد کرتا نہیں, کہتا مانتا نہیں, مانتا یہ نہیں کہتا کہ ہم جو ہے 18 کی 12 میں لیں گے اور 12 کی جو ہے 18 میں لیں گے. مانتا ہے, دنیا کے بنانے والے نے میں نے پیسٹو دے دیا کہ یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے, یہ دنیا بربادی کا گھر ہے, جو تم دیکھتے ہو وہ نہیں ہے. فلا قبر نقم الحیات دنیا, ارے تو یہ سارے انخلاق و سلام کے سامنے ایک دنیا حسین, خوبصورت اور بے پناہ, بے شیزہ اور دل ربا کی شکل کے اندر آئی. صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, کیا مہربانی ہو رہی, آپ کون ہیں؟ کہا میں دنیا. وہ لعنت ہے, میں نے دنیا کو کبھی چھوڑ دیا. ہر عیسیٰ علیہ السلام اپنی دنیا کو اپنے ایک چھوٹے سے گھیلے میں لے کر جاتے تھے, لوٹا ہوتا, ایک چھوٹا سا تکیا, ایک چادر, ایک مسواک, بس اسی میں پوری دنیا. کہا کہ لعنت ہے, پیدا ہونے کے بعد سے میں نے کچھ پر نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا. کہا کہ عیسیٰ تم نے میری حقیقت کو پہچان لیا, اور جو مڑ کر گئی اور بدبو آئی. عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اتنی بد شکل میں نے دنیا میں کوئی اور چیز نہیں دیکھی, اتنی سڑی ہوئی بدبو کوئی اور چیز نہیں دیکھی. کہاں بھاگ رہا ہے مسلمان کو, کاروبار کی طرف, کارخانے کی طرف, مال کی طرف, دولت کی طرف, سیاست کی طرف, دنیا کی طرف. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا نے فرمایا, آئیے ہم آپ کو دنیا کی سیر کرائیں گے, ہم آپ کو کہیں کہ پاس دیں گے پیرس کا, لندن کا, امریکہ کا, یو ایس اے کا. آدمی خوش ہو جاتا ہے کہ دنیا کی سیر ہو رہی ہے. اور آقا سیر کرائے جس آقا نے زمین آسمان کی معراج میں سیر کی. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ. مسجد حرام سے مسجد اقصا تک آئے, اور وہاں سے آسمان اول جس نے پوری دنیا کو دیکھا, اور جس نے جنت کو دیکھا, اور جس نے جہنم کو دیکھا, جس نے زمین کے خزانوں کو دیکھا, جس نے آسمان کے خزانوں کو دیکھا. میں آپ کے شہر کے اندر اجنبی ہوں,
مجھے معلوم نہیں سیاسی مقام کون سا ہے، کون سی چیز دیکھنے کے لائق ہے. میں اگر یہ کہوں کہ آؤ میں آپ کو کشمیر دکھاؤں تو آپ مجھے جوتا ماریں گے، حضرت آپ تو ایک نمبر کے انداز ہی نکل گئے، بے وقوف نکل گئے، یہ کوئی دیکھنے کی جگہ ہے؟ میں لال چوک جا کر دکھا دوں آپ کو، کوئی آپ کو پارلیمنٹ ہاؤس دکھائے کہ دیکھنے کی جگہ؟ میں انداری ہوں، لیکن جو آدمی دیکھا ہوا ہے کشمیر کے لوگوں ریشے سے واقف ہے اور پھر وہ کہتا ہے تو اس کی بات قابل اعتبار ہے. میرے آقا کائنات کے چپے چپے کو آپ کے سامنے لایا گیا، غور کرو مسلمانوں، اللہ کے لیے طلاق دے آج یہاں پر بیٹھ کر. یہ بیوی تو 3 طلاق سے الگ ہوتی ہے، لیکن یہ کمینی منون دنیا اس کو روزانہ 3 لاکھ طلاق دو پھر بھی پیچھا کرتی ہے. صرف ہے لعنت ہے، طلاق دو، طلاق طلاق طلاق، اس لیے تمہارے طلاق دینے سے تم بھوکے نہیں رہ جاتے، ماں کے پیٹ میں خداوند قدوس نے روزی کو لکھ دیا. اور اتنا یقین، اتنا یقین، آسمان پیروں تلے آ سکتا ہے اور یہ زمین آسمان کی طرف جا سکتی ہے، سمندر میں آگ لگ سکتی ہے، میرا اللہ کی قسم میرے محبوب جھوٹ نہیں کہہ سکتے. کوئی کہے گا؟ آقا نے فرمایا کہ ہماری ماؤں کے پیٹ میں ہماری روزی کو، ہماری زندگی کو، ہماری موت کو لکھ دیا ہوا. جو چیز لکھ دی گئی اس کے پیچھے کیوں جائیں گے آپ؟ ساری خانے میں لڑکی کے باپ نے ہمیں بلایا ہے اور لڑکے کے باپ نے ولیمے میں بلایا ہے. اب کوئی آدمی چوڑا لے کر جائے، چاول لے کر جائے، گوشت لے کر جائے، مسالہ لے کر جائے، تو کیا کر رہے ہو؟ ساتھ میں روٹی بنا رہے ہو. بے وقوف کہیں کہ جب اس نے دعوت میں بلایا ہے شروع سے لے کر آخر تک وہ کھلائے گا نا تجھے؟ جو اللہ آپ کی گلی کے کتے اور سور کو پال سکتا ہے، نبی کے امتی کو نہیں پال سکتا، نبی کے غلام کو نہیں پال سکتا. چاہے دنیا کہا کہ بھرے رہا اور ہم آپ کو دنیا دکھائیں گے. انگلی پکڑی، مدینہ طیبہ سے نکلے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جاتے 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 جنت البقیع آ گیا. قبرستان کسی بھی شہر کے اندر آبادی کے باہر ہوتا ہے، آبادی میں کوئی درمیان میں نہیں رکھتا، آبادی بڑھ جاتی ہے پھر قبرستان بیچ میں آتا ہے. یہ دوسری بات ہے، جب گاؤں بنتا ہے تو گاؤں کے بیچوں بیچ کوئی قبرستان نہیں رکھتا، قبرستان بعد میں ہوتا ہے. فرماتے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جنت الرقی آ گیا، قبرستان آ گیا، کہیں کہ آقا مجھے لے جا رہے ہیں. فرمایا آقا کہاں؟ کہاں میں آپ کو دنیا بتاؤں گا. آدھے گئے جنگل آیا، کہا آقا کہاں دنیا بتاؤں گا. فرماتے ہیں ایسی جگہ لے کر گئے کہ جس جگہ پر مدینہ طیبہ کا کوڑا کرکٹ کچرا ڈالا جاتا ہے، مری ہوئی بکریوں کو ڈالا جاتا ہے، سڑی گلی چیزوں کو ڈالا جاتا ہے، گندے کیچڑوں کو ڈالا جاتا ہے، پیشاب کارخانہ آ کر وہاں پر گرتا ہے. فرمایا ابو ہریرہ دنیا دیکھنا چاہتے تھے، یہ دیکھیے ایک مری ہوئی بکری کا بچہ تھا جس کے کیڑے لگے ہوئے تھے. ابو ہریرہ کیا اس کی کوئی قدر قیمت ہے لوگوں کے پاس؟ فرمایا آقا مدینہ طیبہ کے اندر یہ ماحول تھا کہ بچہ ہوتا اس کی کوئی ویلو نہیں ہوتی، کوئی قدر قیمت نہیں ہوتی. آقا یہ زندہ ہوتا کبھی اس کی کوئی قدر قیمت نہیں ہے، یہ تو مرا ہوا ہے، کیڑے لگے ہوئے ہیں. ابو ہریرہ میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم اللہ کے یہاں اس بکری کے بچے سے گئی گزری پوری دنیا کا مقام ہے. اس دنیا کے اندر آپ سکون تلاش کرتے ہیں، راحت تلاش کرتے ہیں، آئے دیکھو سجدوں میں کیا مزہ. حضرت امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اے اللہ جنت میں سب کچھ ملے گا، حور ملیں گے، غلمان ملیں گے، باغات ملیں گے، وفیہا ما تستحیہ الانفس وتلذ العیون، وہ ہوگا جو آنکھ کے لیے ٹھنڈا ہوگا، دل کے لیے قرار ہوگا، لہذا سب کچھ تو ہوگا، نماز تو نہیں ہوگی. کیا کرے اللہ اسی جنت دے کر کہ جس میں نماز نہ ہو سجدے کی لذت نہ ہو. فرمایا کہ اللہ خبر میں جاؤں تو کچھ نہ کرنا، مجھے سجدے کی اجازت دے دینا. جنہوں نے سجدے کی لذتوں کو پایا، قرآن کی حلاوت کو پایا، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی لذت کو پایا، یہ دنیا ان کی نگاہ کے اندر ایک پیشاب کے خطرے سے بھر کر رہی ہے. آپ نے نہیں جانا، آپ نے اپنی چپل کی قیمت کو پہچانا، کھیت کی قیمت کو پہچانا، باغ کی قیمت کو پہچانا، سکے کی قیمت کو پہچانا. مسلمانوں اگر تم نے نہیں پہچانا تو میرے آقا کی سنت کی قیمت کو نہیں پہچانا. اسی لیے تباہی ہے، اسی لیے بربادی ہے، اسی لیے رونا رو رہے ہو. اللہ کے لیے توبہ کرو، جس دن آقا کی سنت کو تم سینے سے لباؤ گے اس دن اس زمین کے بادشاہ کو بن جاؤ گے. اللہ اکبر، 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 اللہ اکبر،
جو کچھ نظر آ رہا ہے، حقیقت کچھ اور ہے، نظر کچھ اور آ رہا ہے، اس لیے دھوکے میں نہ آئیں، آئیں قرآن کی طرف، آئیں حدیث کی طرف، آئیں صحابہ کرام طریقے کی طرف۔ حضرت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے، ایک صاحب کی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوا کرتی تھی، تو اس نے کہا کہ اب جب ملاقات ہو رہی ہے تو حضرت خضر علیہ السلام کو مستجاب الدعوات کہ جو دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائیں گے۔ تو جب ایک مرتبہ حضرت خضر علیہ السلام سے اس کی ملاقات ہوئی تو کہا کہ حضرت میرے حق میں دعا کر دو کہ دنیا میں مجھے امن مل جائے، چین مل جائے، سکون مل جائے، اور دنیا میں میں ایسا آدمی بن جاؤں کہ مجھ جیسا دوسرا کوئی نہ رہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا بیٹے یہ تو ہو نہیں سکتا دنیا میں، تو دنیا بڑھتا ہے جہنم کا اندارہ، تو اندارے کے اندر پانی مانگ رہا ہے، یہ نہیں ہو سکتا، نہیں آپ جو کریں گے وہ ہو جائے گا، آپ دعا مانگے۔ بہت اصرار کیا تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کو مہلت دیتے ہیں، ایک کام کرو اس دنیا کے اندر خوب تم سیر کرو، تفریح کرو، لوگوں کو دیکھو، اپنوں کو دیکھو، پرائے کو دیکھو، اور جس آدمی کے بارے میں تمہیں اطمینان ہو کہ یہ آدمی دنیا کا قیمتی آدمی ہے، امن کی زندگی، راحت کی زندگی اور سکون کی زندگی گزار رہا ہے، تم اس کا سیمپل پیس میرے پاس پیش کرو، میں اللہ سے دعا کروں گا اے اللہ اس آدمی کو تو نے جو سکون دیا یہ سکون راحت اسے بھی دے دے۔ مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، اس میں ساری دنیا کی سیر کی۔ ایک آدمی تھا جس کی بیوی بہت خوبصورت اور جس کے لڑکے نوجوان طاقتور تنومند اور اشاروں کے غلام اور بہت بڑا محل اور صحیح اللہ کی بیوی اور سب کچھ ایسا لگ رہا تھا کہ ایک جنت کے ماحول میں وہ زندگی گزارا ہے۔ خضر علیہ السلام آئے، کہا کہ بیٹا دیکھ لیا دنیا؟ ہاں دیکھ لیا۔ کہا کیا تم نے دیکھا؟ کہا ایک آدمی ہے اتنی حسین و جمیل اور اتنے تنومند نوجوان، خوبصورت خوبصورت اس کی اولاد ہے، اور گھر کے اندر یہی نعمتیں ہیں، ناشتے میں یہ کھاتا ہے، دوپہر میں یہ کھاتا ہے، شام میں یہ کھاتا ہے۔ خضر علیہ السلام نے کہا آپ کو لگتا ہے کہ کائنات میں سب سے بہترین یہ آدمی، کیا میں دعا کر دوں؟ کہا کہ آپ بالکل دعا کر دیجئے، اس کو اوکے کر دیجئے۔ خضر علیہ السلام نے کہا کہ بیٹا میرا ایک مشورہ ہے کہ ایک مرتبہ اس آدمی سے تم ملاقات کرو، دعا تو سامنے بھی ہو جائے گی، دعا کل بھی ہو جائے گی، میرا رب میری دعا کو قبول کرے گا، ریجیکٹ نہیں کرے گا، مسترد نہیں کرے گا، ملاقات کرنے میں کیا حرج ہے بیٹا؟ کیسے ہیں؟ وہ آدمی وہاں گیا ملاقات کرنے کے لیے، بڑی مشکلوں سے ملاقات ہوئی، تو اس کے بعد کہا کہ میں سارا ماجرا سنایا، خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اس نے سیمپل پیس مانگا، میں نے آپ کا نام لیا، جیسے ہی وہ سنا دھارے مار کر ساروں قطار رونے لگا۔ اللہ کیا ہوا، کیوں رو رہے؟ کہا کہ دعا کرو کہ اللہ میری جیسی زندگی کی اور کو نہ دے، موت مانگتا ہوں، موت نہیں آتی، جینا اور زندگی سے بھاگنا چاہتا ہوں، چھٹکارا نہیں، عذاب ہے عذاب میری زندگی۔ کہا کہ کیا ہوا؟ کہنے لگا ایک مرتبہ میری بیوی سکرات کی حالت میں تھی، اب یہ بیویاں ہیں دنیا کی شیطان کی ایجنٹ ہے، اگر یہ دین سے ہٹی ہوئی ہے، آقا نے فرمایا النساء عبادت الشیطان، یہ شیطان کے نمائندے ہیں، اچھا کیونکہ ایمان کو ڈگمگا دیتی ہیں، یہ گمراہ کر دیتی ہیں، یہ تہجد گزار ہیں صاحب، یہ پہلی سب کے تکبیر اولا کے ساتھ نماز پڑھنے والے ہیں، ہیں زن مرید جورو کے غلام ہیں، کہنے پر کیمیا آئی، کہنے پر ویڈیو لگایا گیا، کہنے پر وی سی آر کا استعمال ہوا، ہے سکڑے بڑے کے مسلم، یہ دیندار بنے، سماج اور معاشرہ دیندار بنے، اور یہ دین کی پٹری سے ہٹے ملک کا ملک تباہ اور برباد ہو جائے۔ جس پیغمبر کی بیوی نے ایمان کو قبول کیا اللہ اس قوم سے عذاب کو ہٹا لیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی صاحب ایمان تھی، ابراہیم علیہ السلام کی قوم پر عذاب نہیں آیا، لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی، لوط علیہ السلام کی بستی کو الٹ دیا گیا، ایک عورت کی وجہ سے ان کو خوابوں میں لاؤ، ان کو راہ راست پر لاؤ، ان کا سدھار سماج کا سدھار ہے، معاشرے کا سدھار ہے، اور ان کا وگار ملک ملت کا فساد ہے۔
یہ کتنا ہے؟ آقا نے فرمایا کہ بنو اسرائیل کے دو کتنے تھے، میری امت کے یہی دو کتنے ہیں، یہ مال اور عورت ہے، ان کی باتوں میں نہ. آقا سے پوچھا گیا، آقا ہم بھی بات کرتے ہیں، آپ بھی بات کرتے ہیں، لیکن جب آپ بات کرتے ہیں تو پوری کرتے ہیں، تسلیم و کوثر کی ندیاں بہتی ہیں، اور بات کرتے کرتے آپ ختم کر دیتے ہیں، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ کسی پیاسے سے ساقی نے پیالے کو چھین لیا ہو. آخر آپ کی دماغ میں یہ مٹھاس، یہ لذت اور یہ کشش اور یہ جنت کے نغمے کیسے آ گئے؟ آپ تو امید ہیں. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کیا یہ کہا کہ جبرائیل میرے پاس آتے ہیں؟ کیا یہ کہا کہ جنتیوں کی زبان عربی ہے؟ کیا یہ کہا کہ عربی زبان میں قرآن مجھ پر نازل ہونے کی برکت ہے؟ آقا نے فرمایا کہ بچپن میں حلیمہ صابیہ نے جو دودھ مجھے پلایا تھا، اس دودھ کے تقوی کا اثر ہے کیا آج میری زبان سے یہ میٹھے بول نکل رہے ہیں؟ اس کو متقی بناؤ، آنے والی نسل جنتی یہ ٹی وی دیکھتے دیکھتے یہ بے پردگی کے ساتھ دودھ پلائے گی، جہنم کے لہو کے قطرے اپنے اولاد اپنے نسلوں کے اندر داخل کرے گی. پھر دنیا کی کوئی خانقاہ اور دنیا کا کوئی عالم اور دنیا کا کوئی مفتی اسے راہ راست پر نہیں لا سکتا. ماں کی گود کے بگڑے ہوئے کو صحیح دنیا نہیں سدھار سکتی، اور ماں کی گود کے ولی کو پوری دنیا نہیں بگاڑ سکتی. پہچانو ان کے فتنے کو، پہچانو ان کے شر کو، پہچانو. تو تھی وہ جس طرح میں اس وہ امیر کی بیٹی جس کا وہ سیمپل پیش کر رہا تھا، حضرت خضر علیہ السلام والسلام، کہا کہ میری زندگی اللہ کسی کو نہ دے. کہا کیا؟ کہا جس طرح مرد پر کی تڑپ رہی تھی عورتوں کی، یہ فتنہ ہوتی ابھی ایک وعدہ کرو کہ میں تو مر کے جا رہی ہوں، اگر صحیح مانو میں تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو وعدہ کرو کہ میری موت کے بعد تم کسی عورت کے ہاتھ نہیں لگاؤ گے، شادی نہیں کرو گے. حال اس کی سوچ کی کا سمجھنے کا انداز تھا. نے کہا وعدہ کہ ابھی سب مرد تو وعدہ کرتے ہیں، ابھی قبر کے دیمک نہیں چاٹتی، دوسری شادی کی بات کرتے ہیں، اگر تم اپنے وعدے میں سچے ہو تو اس کی تصدیق کر کے بتاؤ. کہتے ہیں کہ شیطان جن مریدی کے فتنے میں مجھے مبتلا کر دیا، میں ہتھیار لے کر تیز دھار چاقو لے کر میں اپنی شرمگاہ کو پھاڑ دیا. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ عورت شفایاب ہو گئی، اور شفایاب ہونے کے بعد میں تو اس بیوی کے لائق نہ بن سکا. یہ جتنے بچے دیکھ رہے ہیں وہ سب غیروں کے حرام کے بچے ہیں. دنیا جس کو اچھا کہتی ہے، پس پردہ اس دنیا کی سچائی یہ ہے، اس دنیا کی حقیقت یہ ہے. اس دنیا کے پیچھے جا کر تم آخرت کو ٹکراؤ گے، تم خبر کو ٹکراؤ گے. خبر کے عذاب کا تمہیں ڈر نہیں ہے، آخرت کا خوف نہیں ہے. ایک پولیس والا ایک لاٹھی دکھاتا ہے، لاکھوں کی گاڑی کو ایک سیکنڈ کے اندر بریک لگا دیتے ہو. اللہ نے کہا یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، ہر کام کر کر خدا کے عذاب کو چیلنج دے رہا ہے مسلمان، دعوت دے رہا ہے. اللہ میں اپنا کروں گا تو اپنا کر کے بتاؤ، تو اپنی طاقت دکھا. نماز کو چھوڑنے کا کیا مطلب؟ میں چھوڑ رہا ہوں، تو جو کرنا ہے کر لے. داڑھی بنانے کا کیا مطلب؟ میں منڈا رہا ہوں، تو جو چاہے کر لے. زنا کرنے کا مطلب، بدکاری کرنے کا مطلب، سود لینے کا مطلب، فاجنوا بحرب من اللہ ورسولہ، اللہ رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے. ہاں اس دنیا میں پتا نہیں لگے گا، جب قبر کی تاریکی میں جاؤ گے پتا لگے گا. یہ دنیا گزر جائے گی، امیر کی گزرے گی، غریب کی گزرے گی، بھیک منگے کی گزرے گی، بادشاہ دنیا تو کسی پر رہی نہیں. یہ دنیا بڑی تیزی کے ساتھ گزر جائے گی، ایک جھٹکے کے اندر موت کے دامن میں چلے جاؤ گے. خبر میں جاؤ گے تب پتا لگے گا. اچھے اچھوں کے پسینے چھوٹ جاتے ہیں. دیکھو کبھی قبرستان کے اوپر جا کر دیکھو کتنے امیروں کی قبریں، کتنے بادشاہوں کی قبریں، اور کتنے نوابوں کی قبریں، اور کتنے کروڑ پتی لوگوں کی قبریں ہیں، اور کتنی حسیناؤں کی قبریں. آج کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں ہے. اور قبر کی حالت مردہ درشن جانتا ہے، معمولی نہ سمجھو. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روایت میں آتا ہے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے، صحابی ہیں، انتقال ہو رہا، جنازہ آیا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں. صحابی خود بہت اونچا مقام ہے،
عالم کا ہونا خود ان کا مقام ہے. کائنات میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ سے بن کر کسی اور کا مقام نہیں ہے. پورے اولیاء, پورے اقطاب, پورے ابدال صحابی کے قدم کے دھول کے مٹی کے برابر نہیں ہے. حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ صحابی ہیں, آقا کے غلام ہیں, بچے بچائے ہیں. قرآن ان کو کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوان, اللہ ان سے راضی ہو چکا, وہ اللہ سے راضی ہو. ہمارے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں. خدا جانے ہماری نماز کا کیا ہوگا, ہمارے سطح کا کیا ہوگا, ہماری مسلمانوں حساب دے رہا ہے اللہ کو, حساب کرو اللہ سے, لوٹ کر اللہ کی طرف جانا. سیاست دان مرے گا, پارلیمنٹ ہاؤس میں اس کی مزار نہیں بنے گی, فلمی ہیرو بنے گا سنیما تھیٹر کے اندر اس کی مزار نہیں بنے گی, امیر مرے گا اس کے کوٹے میں اس کی مزار نہیں بنے گی, سب کے لیے اس کی مٹی میں جانا ہے. ان لینا اللہ بہم تم ان لینا حساب. حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ صحابی, جنازہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آیا, پڑھنے والے کون؟ صحابہ. کس کی پڑھی جا رہی ہے؟ صحابی کی. پڑھانے والے کون؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جنازے میں کیا دعا کی جاتی ہے؟ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا. اے اللہ اس موتا کی مغفرت کر دے. کس نے کہا؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں مرتا ہوں, آپ مرتے ہیں, مسجد کا ملا دعا پڑتا ہے, سود خور دعا پڑتا ہے, رشوت خور دعا پڑتا ہے, داڑھی مڈا دعا پڑتا ہے. یہاں پڑھانے والا پیغمبر, پڑھنے والے صحابہ, اور جس کی نماز جنازہ پڑھی جا رہی ہے وہ صحابی. آقا جب آئے فرماتے ہیں جیسے کانٹے بکھرے ہوئے ہو زمین پر. تو آدمی کہیں نہیں چلتا, بد بچا کر چل رہا, کبھی ادھر قدم ادھر رکھا, کبھی ادھر رکھا, ادھر رکھا, بد بچا کر چل رہا. آقا ایسے آئے, قرآن کو تعجب ہوا, نہ تو شیشہ پھوٹا ہوا ہے, نہ کانٹے بکھرے ہوئے ہیں, اور آقا کیوں آ رہے ہیں اسے. جب نماز جنازہ ہو گئی, سلام پھیرا گیا, صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم میدان تو صاف تھا, قدم جگمگا کر کیوں رکھ رہے تھے؟ سنو مسلمانوں, اللہ کے لیے سنو. فرماتے ہیں آقا سات کا مقام آسمان والوں میں اتنا ہے کہ سات کی موت پر جنازے پر 70,000 فرشتے نماز جنازہ پڑھنے کے لیے. ہمیں تو کوئی پوچھ کر نہیں دے سکتا. مر گیا مردود, نہ فاتحہ نہ کرو, چلا گیا جانے دے سالا. کبھی جو ہے اپنے دسترخوان پر کسی کو کھلایا نہیں, کبھی کسی کی مدد نہیں کی. خوش ہونے والے خوش ہوتے ہیں, گھر کی بیوی روتی ہے, اولاد دو ایک دن ماتم کرتی ہے, اور کچھ جو ہے بٹوارے کا جھگڑا ہوتا. آسمان سے 70,000 فرشتے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے. پڑھانے والا پیغمبر, مختلف صحابہ, اور جو مرا ہوا ہے وہ بھی صحابی. حضرت سعد ان کا اونچا مقام, پڑھانے والے کا اونچا مقام, مزید 70,000 فرشتے قبرستان گئے آقا, اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر کے اندر اتارا گیا. اتارنے کے بعد مٹی ڈالی. آقا جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم چونک گئے, فرمایا صحابہ کرام سے اس تقدیروں نصاب کے ساتھ کے لیے تم دعائیں مغفرت کرو. کہنے لگے آقا آپ نے نماز پڑھائی, صحابہ نے نماز پڑھی, 70,000 فرشتے نماز پڑھنے کے لیے آئے. آقا نے فرمایا کہ قبر میں داخل کیا جاتا ہے تو قبر سب سے پہلا یہ کام کرتی ہے کہ وہ پتلیوں کو ملا کر رکھتی ہے. میں نے دیکھا کہ صحت کی پتلیاں مل چکی ہے. بچو گے تم, بچو گے کہ آقا جھوٹ کہہ رہے ہیں. جس کی نماز سے جنازہ پر 70,000 فرشتے آئے, جس کی نماز جنازہ کائنات کی سب سے محبوب ترین شخصیت کلمے میں نام جڑا ہوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس نے پڑھائی, صحابہ نے آمین کہا, 70,000 فرشتوں نے آمین کہا, آقا نے فرمایا میں دیکھ رہا ہوں کہ سات کو اس کی قبر نے پسلیوں کو ملا دیا ہے. کس چیز سے تمہیں مجبور کیا گناہ کرنے پڑے؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جنتی عورتوں کی سردار, وسیدت النساء اہل الجنہ فاطمہ کے, حضرت فاطمہ رہنے دیجئے دو منٹ دو. جب دفن کرنے کے لیے گیا گئے صحابہ, خبر کو مخاطب ہو کر ایک صحابی کہنے لگے میرے نبی کی جگر بھلچا ہے,
میرے نبی کے دل کا ٹکڑا ہے، میرے نبی حضرت اپنی بیٹی فاطمہ کو دیکھ کر دل کو سکون پہنچایا کرتے تھے، سفر میں جاتے تو دیکھ کر جاتے، سفر سے آتے تو دیکھ کر آتے، میرے نبی ان کے فاقے کو دیکھا ہے، ان کے دکھ کو دیکھا ہے، ان کے رونے کو دیکھا ہے۔ ایک مرتبہ آقا آپ کے گھر گئے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، فرمایا کہ بیٹی کھانے کے لیے کچھ ہو تو مجھے پیش کرو۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر کی تلاشی لی، اور تلاشی لینے کے بعد ایک سوپ کی روٹی کا ٹکڑا گیا آقا کے دسترخوان میں پیش کیا، آقا نے اس کو اٹھایا، جو ہی کھانا چاہا دارو قطار رونے لگے۔ سلمانو کون سی زندگی گزارتے ہو، کون سی زندگی گزارتے ہو، دارو قطار رونے لگے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں گئی، ابا جی کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ بٹیا آپ کی پروردگار ہے، حرام لقمہ پیش کرے گی، مشتبہ لقمہ پیش کرے گی؟ نہیں ابا جی، یہ حلال کا لقمہ ہے، بس بچا یہی ہے، میں کیا کروں، میرے پورے گھر کا سرمایا ایک روٹی کا ٹکڑا ہے۔ ابا کہنے لگے، نہیں بیٹی، بات اصل میں یہ ہے کہ تیرے باپ محمد کے پیٹ میں کوئی لقمہ داخل ہو کر میرے رب کی شکر جلال کی قسم تین دن اور تین راتوں میں کیا حالتوں سے گزرے، تین مراحل سے یہ بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزری تھی۔ ایک مرتبہ آقا کے ساتھ حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، کہا کہ بیٹی میں سفر سے آ رہا ہوں، تیرے گھر پر حاضری دینا چاہتا ہوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ابا آپ آ سکتے ہیں، ان کو ساتھ مت لائیے۔ کہا بیٹی کیوں؟ کہا ابا میرے گھر میں ایک چادر ہے، اگر جسم پر ڈال لوں پردہ نہیں بن سکتا، اور پردہ کرنے تو جسم بنتا رہے گا، جنت کی عورتوں کی سردار۔ آقا نے کہا لو یہ چادر، لو اپنے جسم کو بھی ڈھک لو، اور جو پردہ ہے اس کو پردہ بنا دو، اپنی چادر آپ نے عنایت فرمائی۔ ہر کی صاحبزادی کو جب دفن کیا جانے لگا، مدینے کے اندر وابیلا مچ گیا، آہوکال مچ گیا، رونے لگے۔ کسی کی ماں کا جنازہ گویا نکل گیا ہو، کسی کی ماں کے بوجھ کے اندر کسی کے بچوں کے پرت سے اڑا دیے گئے ہو، کیا حالت ہوگی؟ یہ نبی کا نمونہ تھا، یہ نبی کی صاحبزادی تھی، ان کا غم صحابہ کرام کو ستایا جا رہا تھا۔ جب انہوں نے مٹی کے اندر ڈالا، اور اوپر مینہا کلکنا کو بھر کر آپ سے مٹی ڈالی، دار قطار ہو کر قبر سے شکایت کرنے لگے، ہاتھ پھیر کر کہتے ہیں ہمارے ساتھ جو سلوک کر لینا کر لینا، ہمیں برباد کر دینا، ہمیں دکھا دینا، یہ محبت کی بیٹی ہے، یہ نور نظر ہے، یہ رب کے جگر ہے، اس کے ساتھ عزت کا معاملہ کرنا۔ قبر نے آواز دی، اللہ نے اس وقت اس کو زبان دے دی، تم نبی کے صحابہ ہو کر، نبی کے غلام ہو کر یہ بات کہتے ہو، میں آنے والوں کے حسب نصب کو نہیں دیکھتی، آنے والوں کے عمل کو نہیں دیکھتی۔ حضرت فاطمہ کو معاف نہیں کیا، حضرت سعد کو معاف نہیں کیا، بے نمازی کیسے کو قبر میں جائے گا، رشوت خور کیسے کو قبر میں جائے گا، کیا حوصلہ لے کر جانا نہیں ہے، صرف ملک میں جنا دینے نکلتے، تیرا قبرستان آباد نہیں ہوگا، ہر آئے دن کیا لاشیں نہیں نکلتی۔ اب اگر موت آ جائے، چاہے تیرا آخرت کا سرمایہ، چاہے تیرا قبر کا سرمایہ، چاہے تیرا پل صراط کا سرمایہ، کون ان کی دیکھ بھال دے گا؟ ایک نیکی کوئی نہیں دے گا، ایک نیکی کوئی نہیں دے گا، نہ تیرا باپ کام آئے گا، نہ تیرا پیر و مرشد کام آئے گا۔ جو میں یقین المر مینا کی قوم میں ہی وادی فساد کی ہی وبنی، کتنے مرحلے سے تجھے گزرنا ہے، یا ہم لاتو تقو ربکم ان زلزلہ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل كل مرضیۃ عما ارضعت۔ دودھ پلانے والی عورت دودھ پلا دی، بچے کو بھلا دے گی، قیامت کے جھٹکے کے سامنے، قیامت کے ہول لاکی کے سامنے۔ دراز میں آتا ہے، ایک دودھ پلاتی عورت بچے کو دودھ پلا رہی ہوگی، سینے سے جھڑپ کر آگے کی طرف بڑھ جائے گی، بچہ بھوک سے بل بلا، بچے کو کیا معلوم، رینتا ہوا آگے بڑھے گا، امی جان امی جان میری بھوک باقی ہے، مجھے بھوک پلاؤ۔ قرآن کی اس آیت کی تفسیر میں علماء نے لکھا، مفسرین نے لکھا کہ وہ دودھ پلانے والی عورت اپنے بچے سے کہے گی، میں تجھے نہیں جانتی تو کہوں، یوم ترونها تذهل كل مرضیۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها، کہ ہر حاملہ عورت کا حمل گر جائے گا، وترن الناس سکارا، ہر آدمی بے ہوش ہوگا، یا اللہ کیا ہو رہا ہے، یا اللہ کیا ہو رہا ہے، ہم نے کیا کیا، کیا پایا، وما هم بسکارا، وہ مدہوش نہیں، ولكن عذاب اللہ شدید، لیکن اللہ کا عذاب بڑا سخت ہوگا،
پولیس کی مار کا ڈر ہے، قانون کی پکڑ پکڑ کا ڈر ہے، خبر کے سام کچھ کا ڈر نہیں. ایک مرتبہ خبر کا سانپ دنیا میں کوٹ مار دے، پوری دنیا زہر کی وجہ سے مر جائے. ایک ہتھوڑا، ایک پنجا جو سانپ مردے کو مارتا ہے، اگر کسی پہاڑ کو مارے پہاڑ چورا چورا ہو جائے. مسلمان کہاں بھاگ رہا ہے؟ کہاں جا رہا ہے؟ کہاں جا؟ قرآن میں امن ہے، راحت ہے. یہ میاں بیوی کے جھگڑوں کا حل قرآن میں ہے، یہ اولاد اور ماں باپ کے سمجھ کا حل قرآن میں ہے، یہ سکون اس کا حل پر. یہ بیماری ہے مولانا صاحب، آتے ہیں سمجھتے ہیں خوب سے سب کچھ حل ہو جائے گا. اگر خوب سے حل ہونا تھا میرے محبوب کربلا میں خوب مار دیتے اور آپ کے نوازی کا قتل نہ ہوتا. خوب سے نہیں ہوتا، یہ دنیا دار العمل ہے، یہ دنیا دار الازواج ہے. خوب سے بچہ پیدا نہیں ہوتا، خوب سے شیف نہیں نکلتے، آپریٹ نہیں نکلتے، تو خوب سے تیری بیماری کبھی جائے گی. وما اصابکم من مصیبتی فبما کسبت ایدیکم، یہ جو حالت ہے یہ حالت ہے نبی کی نافرمانی کی وجہ سے ہے. مسلمانوں، تم کشمیر کے ایک ایک مسلمان، ایک ایک ماں، ایک ایک بیٹی کی چٹھی پکڑ کر سر پر ہاتھ رکھ کر کہو کہ ماں تیری عزت لٹنے کے قابل نہیں تھی، نوجوان تو پٹنے کے لائق نہیں تھا، دنیا کے اندر کوئی ایسا گولا نہیں بنا. آپ کو پھر سے پیدا کر دے، بولا پیٹ پر پتھر باز لے گئے، دشمنوں کو ذلیل کر دے، خال کر دے. بولا بہت تاجر ہو چکے، سب دنیا آگے خوشی کر رہی ہے، اے اللہ تو اپنے در سے نکال دے گا ہم کہاں جائیں گے. اے اللہ تیرے در کے علاوہ کوئی اثر نہیں، تیرے آخر کے در کے علاوہ کوئی اثر نہیں ہے. اے اللہ آپ ہمیں شکرا دیں گے، آپ نے نہیں منافقوں کا نماز جنازہ کو آپ نے گوارا کر لیا تھا، آپ جو ہے دشمنوں کو معاف کرنے کے لیے اور تعریف کے لوگوں کو آپ نے ہاتھ کر دیا، ہمیں معاف کر دیا آقا، معاف کر دیا آقا. ہم نے ایک ایک مدت کا ختم کیا، ایک ایک دلت کو گھر سے نکالا، آخر یہ بات آپ تک پہنچنے لیے فرشتے پہنچا رہے ہیں، ہمیں معاف کر دیجیے آقا. ہم آپ کے طریقے کو سینے سے لگائے گے، جب تک چنتا رہیں گے آپ کے طریقے پر رہیں گے، مریں گے آپ کے طریقے پر مریں گے، چلیں گے قرآن کے طریقے پر چلیں گے، مریں گے قرآن کے پارے کھلے ہوں گے، سجدے کی موت آئے گی. آمین واقعان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انا نسألك ما سأل به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم من الخير، ونعوذ بك من شر ما استعاذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم من الشر، وانت المستعان وليك البلاء، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ہمارے بیانات کی جو سیڑھیاں ہیں، بیانات ہوتے ہیں ان کو ریکارڈ کیا جاتا ہے اور سیڈیوں میں ڈالا جاتا ہے. جمعہ کے بیانات ہیں اور ملک کے مختلف حصوں میں جو بیانات ہوئے وہ بیانات کی سیڈی ہے. وہ 50 روپے سیڈی کی قیمت سے آپ اس کو حاصل کرتے ہوئے جائیں اور گھروں کے اندر اس کو لگائیں تاکہ خواتین اس کو سنیں اور پھر ان کی زندگی کے اندر